अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। एक मसला पूछा गया था कि ये जो हमारे यहाँ कोई जानवर लेकर किसी को दे दिया जाता है आधे पर, मतलब कि ये जानवर है इस वक्त 20,000 का, बंदे ने वो जानवर रेट लगवा कर किसी को दे दिया पालने के लिए, इसको पालो, आधा तुम्हारा होगा आधा हमारा होगा। वो जानवर बिका 80,000 का, तो उसमें से पहले मालिक अपने 20,000 निकाल लेगा, बाकी कितने बचे 60,000। अब वो जो 60,000 होगा उसको फिर आधा आधा करके बांट लेंगे। ऐसे होता है ना? ये जायज़ है या नाजायज़ है? ये जिस तरीके से मैंने अभी बताया इसी तरीके से करते हैं ना, तो ये तरीका नाजायज़ है। इसका सही तरीका ये है, पैसे भी इतने इतने आएंगे और काम भी हो जाएगा आपका। मिसाल के तौर पर जानवर है 20,000 का, पहली जो मिसाल मैंने दी उसमें कितने का था? उसमें भी 20 का, इसमें भी 20 का। मसलन मेरा जानवर है, मैंने देना किसी को वो आधे पर, तो मैं ये करता हूँ कि आधा जानवर उसको बेच देता हूँ। उसके पास तो पैसे ही नहीं, पैसे होते तो अपना ना ले लेता। अब ये सवाल होगा जनाब जी वो अपने पैसे होते आधे के तो वो छोटा मोटा खुद ही कर लेता। इसका जवाब ये है कि मैं उसको आधा जानवर उधार पर बेचूंगा। आपको अंदाज़ा होगा कि ये आपने जानवर कुर्बानी पर बेचना है पाल कर, या आगे बच्चे पैदा करने हैं, तो आप एक अंदाज़ा मुकर्रर कर लें जो आपकी सोच के मुताबिक हो कि हम ये साझा कारोबार 1 साल के लिए करेंगे, 2 साल के लिए करेंगे। तो जिस दिन आपने या जिस वक्त आपने उसको बांटना होगा उस दिन तक वो उधार कर लें, ठीक है ना? मसलन जानवर लिए तैयार करके कुर्बानी पे बेचने, तो आप कहते हैं भाई ईद तक पैसे उधारे होंगे। मैंने ये बकरा आपको यानी कि 20,000 का था ना, आधा बकरा आपको बेचा तो 10,000 आपकी तरफ उधारे होगा। जिस दिन हम आधा आधा करेंगे तो इस 10,000 मैं ले लूँगा जो आपको आधा बेचा है। अब उस बकरे को उसने पाला पोसा बड़ा किया, बड़ा करने के बाद जब उसको बेचा तो महंगाई का दौर है, 80,000 रुपये लग गए उसके। अब 80,000 में से जब आधा आधा करेंगे तो कितना कितना आएगा? 40 का मालिक वो हो गया, 40 का मालिक वो हो गया। इसके 10,000 उधारे रहते थे क्योंकि इसने आधा जानवर उसको बेचा हुआ था, तो ये 10,000 वो अपने लेगा। अब ये कितनों का मालिक हो गया? 50 का। और जिसने जानवर पाला वो कितनों का हो गया? 30 का। जो पहले वाला तरीका था उसमें भी वो 30 का मालिक हो रहा है, इसमें भी 30 का मालिक हो रहा है। लेकिन इसमें यह कि जानवर आप ऐसे आधे पे नहीं देंगे, वाक़यातन वो जानवर आधा हो जाएगा। जब आपने उधार पर आधा जानवर अगले को बेचा तो वो आधा आपका है आधा उसका है। तो जिस दिन आप उसको बांटेंगे, खा उसके आगे बच्चे भी पैदा हो चुके हैं तो बच्चे भी आधे आधे हो जाएंगे, काट कर नहीं, उनका रेट लगवा कर। समझ आ गई? या फिर 2 हैं तो एक वो ले लेगा एक वो ले लेगा। समझ आ गई ना? ये बात अगर समझ नहीं आई तो मैं दोबारा दोहरा देता हूँ, अगर समझ आ गई तो आगे चलते हैं। हाँ जी, समझ नहीं आई? हाँ, जिस दिन यानी कि बांटेंगे नवेड़ा करेंगे, हाँ जी, यानी कि आधा जानवर बेचकर एक बंदे, हाँ जी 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 जी, यानी उधारे पर आधा बेच दिया है, इसको चोटी का नाम देते हैं आप लोग। मसला यही है भाई, ये चोटी वाला तरीका ठीक है, और वो जो दूसरा तरीका ना जिसमें चोटी नहीं है वो तरीका दुरुस्त है। अच्छा, इसमें एक और चीज़ भी है।
جس کو آپ نے جانور دیا ہے وہ اس جانور کو گھاس کہاں سے ڈالتا ہے؟ اس کی اپنی کھیتی باڑی ہے، یا پھر جیسے جانور چرتے ہیں وہ بھی ان کو لے کر چلا جاتا ہے، چار کے آ جاتے ہیں، اپنا پیٹ بھر لیتے ہیں، تو ٹھیک ہے۔ اگر وہ پیسے لے کر یعنی کہ پیسے دے کر گھاس خرید کر اس جانور کو ڈالتا ہے تو پھر اس گھاس کے پیسے بھی آدھے آدھے کرنے ہوں گے، سمجھ آ گئی نا؟ یعنی کہ اگر ان کو چارہ مول ڈالے گا لے کر تو پھر اس کے تو غریب بار بار نہ مرے، پھر چھوٹے بڑے جانور کی بجائے اپنا کوئی بکرا بکرا لے لے، اپنا پالیں، اس چیز سے بچیں۔ ایک اور صورت ہے اس کی، سن لیجئے، ایک اور صورت ہے اس کی، ایک اور صورت ہے کہ جانور میرا ہے، میں نے اگلے کو دے دیا، اسے میں کہتا ہوں بھئی یہ زمین اتنی میں دے رہا ہوں، اس میں آپ گھاس لگا کے دے دوں گا، تو انہیں گھاس کاٹ کے ڈالنا ہے، اس کا خیال رکھنا ہے وغیرہ وغیرہ، اس کو پالتے رہنا ہے، ضروریات کا خیال رکھنا ہے، تو میں تمہاری مزدوری مل جائے گی۔ اس کے ساتھ اگر اس کی مزدوری، اجرت اور کتنے ٹائم کے لیے اس کو آپ پابند کر رہے ہو، یہ سارا کچھ اگر طے کر لیا جاتا ہے تو اب بھی درست ہو جائے گا۔ وہ جانور پھر سانجا نہیں رہے گا، جانور آپ کا ہی رہے گا، وہ اس کے جانور کی حفاظت کرے گا، اس کو کھانا شانا ڈالے گا، تو اس کی وہ اپنی مزدوری لے رہا ہوگا۔ سمجھ آ گئی یہ بات؟ نہ گھتے۔ اچھا، پھر وہ جب دوسرا بندہ اپنے گھاٹے کا سودا نہیں کرتا تو آپ اپنے گھاٹے کا سودا کیوں کرتے ہیں؟ ڈبل گھاٹا، ایک دنیا کا اور ایک دین کا گھاٹا، گناہ ہے نا؟ سمجھ آ گئی نا؟ اگر اس طریقے سے چلیں گے جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے تو درست ہو جائے گا، جانور واقعی آدھا ہو جائے گا، آدھا اس کو آپ ادھار پر بیچ دیں گے، وگرنہ جو طریقہ ہمارے ہاں ہے تو وہ تو ناجائز ہی ہے۔ سمجھ آ گئی یہ بات؟ اب آگے چلیے۔ ایک جو ناجائز صورت ہے نا ہمارے ہاں، جو پہلے والا طریقہ ہے جس طرح لوگ کر رہے ہیں، یہ تو بے ہوتی نہیں، سودا ہوتا ہی نہیں اس میں، تو ٹھیک ہے، اس میں مرے جیے جو بھی ہے وہ مالک کا ہے، ٹھیک ہے نا؟ شرع یہ کہتی ہے کہ جب تمہیں دین کی سمجھ آ جائے، اگر وہ چیز تمہارے پاس ہے تو اس کو اب بھی سیدھا کر لو، اس کا جانور اس کو پورے کا پورا واپس دو جس کا تھا، اور اسے اپنے گھاس کی قیمت اور اپنی محنت مزدوری، جتنا ایک مزدور مزدوری لے رہا ہے کسی کے، یعنی کہ کام کرتا ہے بہانے پر، اور وہ جانوروں کی دیکھ بھال کر کے محنت مزدوری کتنی لیتا ہے، اسی حساب سے آپ نے جو اس کے جانور کی خدمت کی ہے آپ اپنی مزدوری لے لیں، اور جانور پورے کا پورا جو ہے اس کے سپرد کر دیں۔ آدھا آدھا ہے نا، تو نقصان بھی آدھا آدھا ہوگا۔ جو چیز آدھی آدھی واقعتاً آدھی آدھی ہے نا، نفع بھی آدھا آدھا ہے تو نقصان بھی۔ اگر گھاس مول کا ہے تو پھر تو 50-50، ٹھیک ہے نا؟ اگر وہ گھاس اس کے پاس اپنا صاحبی حیثیت تھا یا پھر چرا چرو کے کام کرتا تھا تو پھر تو۔ اب آگے جانوروں سے آگے چلیں تھوڑا سا، چلیں جی، سبحان اللہ کہہ لیں۔ اچھا جی، سبحان اللہ بھی تو اللہ کا ذکر ہے نا۔ اچھا، کسی کام کی مزدوری ایڈوانس سے لے لینا، سمجھ آ گئی نا؟ آپ نے درزی کو سوٹ دیا، اس نے کہا جی پیسے پہلے دے دو، ٹھیک ہے؟ آپ نے رکشہ لگوایا بچوں کو اسکول چھوڑ کے آنے لے کے آنا ہے، تو اس نے کہا کہ میری مزدوری ایڈوانس دے دو، تو یہ جو ایڈوانس مزدوری لینا ہے تو یہ درست ہے۔ جس کام میں تھوڑا بہت خرچہ بھی ہوتا ہو، بھاگ دوڑ بھی ہوتی ہو، تو ظاہری بات ہے اس نے جو گاڑی چلانی، رکشہ چلانا ہے، پیٹرول بھی تو ڈالنا ہے نا، اس گاڑی کی مرمت بھی کروانی ہے، تو ایسی صورت میں وہ ایڈوانس لے کر اپنا کام کاج
چلا سکتا ہے۔ سمجھ آ گئی بات؟ یہ مسئلہ سمجھ لیا؟ آگے چلیے۔